بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دونا الماء تصلى صمتها صامت شعرها حتى نصرها أطعت بارها دخلت من أي أبواب الجنة الشعر دلنا بينا فرمايا نصارت نفاس نوازي وطني رمضان جرول لك قالين كي تعاد كي بقائنا كي عزتنا فعامت كي عزتنا فعامت ما كي جبو عيني تو لنا بتاعتو دروا زيكون لأني ورلو الله فرمانيا جدر تجحت لي جنة صاري داري لي حلال غير وهي عرف ما كي روح میں تبدیل ہو جائے تو میرے نبی نے فرمایا کاش میری ماں ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے مصلے پر کھڑا ہوتا اور ادھر سے میرے گھر کا دروازہ کھلتا اور میری ماں کہتی بیٹا محمد تم اس کی خاطر نماز توڑ دیتا میں کہتا اماں جی حکم میں پھر پڑھوں گا آپ نے فرمایا میں جنت میں گیا تو میں نے قرآن کی تلاوت سنی میں نے پوچھا یہ کون تلاوت کر رہا ہے مجھ سے کہا گیا رسول اللہ یہ ہائے سبھی نومان ہے میں نے کہا ارے صاحب وہ تو مدینے میں بیٹھا ہے ابھی مرا تو نہیں کہ جنت میں اس کی قرآن کی تلاوت گونجے تو فرشتوں نے کہا یا رسول اللہ ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ اللہ نے خود ہو کر حکم دیا ہے ارے سر قرآن پڑھے ساری جنت کی میرے نبی نے فرمایا کذالکم البر کذالکم البر ماں باپ کی خدمت یہی ہوتی ہے یہی ہوتی ہے میرے نبی نے فرمایا عمر تیری زندگی میں ایک شخص آئے گا جمن سے उसका नाम होगा उवैस उसका फजीला होगा आनर उसका खानदान होगा कर्म उसकी कमर पर होगा सफेद दाग उमर तू उमर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता और नबी के दाएं तरफ उमर की कमर है बाएं तरफ अबू बकर है ये नक्शा एक पल के दरमियान में अल्लाह के रसूल है ये आपको उमर उल्टे हाथ का अबू बकर और ये अल्लाह के रसूल ये अबू बकर और ये उमर اویس سے دعا کروانا یا رسول اللہ وہ اویس سے کیوں کرواؤں میرے نبی نے فرمایا کہ اس نے ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ لبیک کرتا ہے حضرت عمر کا زمانہ آ گیا ہر سال حج کرتے حج میں اعلان کرتے کوئی ہوئے تو بن یہاں میرا کوئی نہیں ہوتا تھا ایک سال گزرا آپ نے سارے حجی اکٹھے کر دیے جب لے آگے اویس کے سامنے اور فرمایا سارے یمن والے کھڑے رہو واپس جب بیٹھ جاؤ سارے یمن والے بیٹھ جاؤ بنو عامر کھڑے رہو پھر فرمایا کہ سارے بنو عامر بیٹھ جاؤ کرنی کھڑے رہو تو ایک کرنی کھڑا ہوا حضرت عمر نے پوچھا کہ تو کرنی ہے اس نے کہا ہاں کہا کہ تو اویس کو جانتا ہے ہاں جانتا ہوں وہ تو میرا سگا بھتی ہے میرے سگے بھائی کا بیٹا ہے مگر وہ تو پاگل سا ہے آپ اس کے بارے میں کیوں پوچھ رہے ہو حضرت عمر رونے لگے کہا کہ پاگل وہ نہیں تو ہے کہا کہ وہ حج میں آیا ہے کہ نہیں آیا اس نے کہا آیا ہے کدھر ہے کہا کہ وہ اونٹ چرانے جاتا ہے اس وقت عرفات کی طرف تو آپ نے حضرت علی کو لیا اور دوڑ لگائی تو دیکھا کہ وہ ایک کرنے درخت کے نیچے نماز پڑھ رہے ہیں اور اونٹ ان کے چاروں طرف چل رہے ہیں انہوں نے دیکھا کہ کچھ حضرت آ گئے کچھ لوگ آ گئے تو انہوں نے نماز مختصر کر دی پھر تمہارے نے پوچھا بھائی کون ہو انہوں نے کہا مزدور ہوں کہا تیرا نام کیا ہے کہا اللہ کا بندہ عبداللہ بھائی وہ نام پوچھ رہا ہوں جو تیری ماں نے تیرا رکھا ہو کہا کہ تو میرا انٹرویو کیوں لے رہا ہے ان کو یہ خبر کے لیے یہ عمر ہے تو تابعین میں سے حضرت علی بول پڑے کہ بھائی یہ امیر الم